نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم مكرم ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرين كرام قرآن مجید فرقان حمید کو صحیح تلفظ صحیح مخارج درست ادائیگی پراپر پروننسیشن کے ساتھ تلاوت کرنے کا پڑھنے اور پڑھانے کا اس پروگرام اقرا کے ساتھ حاضر خدمت ہیں اور ہمارا آج کا پروگرام آج کا سبق سپارہ نمبر 12 رکو نمبر 8 یعنی سورہ ہود کی آیت نمبر 93 تا 95 پر مشتمل ہے تو آئیے حسب سابق پہلے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سماعت کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزي وارتقبوا إني معكم رقيب ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا صيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها صدق اللہ العظیم ناظرین کرام آئیے اب پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف چلتے ہیں اور پروگرام کے اس حصے میں ہم قرآن مجید فرقان حمید کی جو تلاوت جو آیات تلاوت کی جاتی ہیں ان کو لفظ بلفظ پڑھتے ہیں تلفظ کرتے ہیں اور آیات کو بریک کر کے پڑھتے ہیں اور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ بھی میرے ساتھ دہرائیے تاکہ قرآن مجید فرقان حمید کی صحیح ادائیگی کے ساتھ تلاوت کرنا آپ سیکھ جائیں تو آئیے ان آیات کو لفظ بلفظ پڑھتے ہیں وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ مكانتكم إني عامل إني عامل یہاں نون کے اوپر تشدید ہے
اور جب نون پر تشدید ہوا کرتی ہے تو پھر ہم اس پر غنہ کرتے ہیں، یعنی نیزل ساؤنڈ کو ہم قدرے زیادہ نمایاں کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے صحیح ادائیگی حاصل ہو جاتی ہے۔ انی عامل سوف سوف تعلمون تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب ومن هو كاذب وارتقبوا۔ اور یہاں پر سائن آف پرولونگیشن ہے، اور قرآن مجید فرقان حمید جب آپ پڑھتے ہیں تو دو قسم کے مد آپ کو نظر آتے ہیں، ایک قدر ذرا تھن یا باریک لکھا ہوا ہوتا ہے، اور دوسرا قدر موٹا یا تھک ہوا کرتا ہے۔ جو باریک ہے اس کو ہم تین الف کی مقدار تک پرولونگ کر سکتے ہیں، اور جو موٹا لکھا ہوا ہو اس کو پانچ سے چھ الف کی مقدار تک ہم اس کو کھینچ سکتے ہیں، پرولونگ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر قدر تھن حروف مد کی سائن یا مارک نظر آ رہا ہے، تو اس کو تین الف کی مقدار میں ہم کھینچیں گے۔ وَرْتَقِبُوا مَعَكُمْ مَعَكُمْ رَقِيب رَقِيب وَلَمَّا جاء۔ اور یہاں پر جو سائن آف پرولونگیشن ہے وہ چونکہ تھک لکھا ہوا ہے، اس لیے پانچ یا چھ الف کی مقدار میں ہم اس کو پرولونگ کریں گے۔ جاء امغنا نجینا شعیبا والذین آمنوا معه برحمت منا۔ یہاں پر ایک ساتھ دو غنے کیے جا رہے ہیں، میم پر بھی اور نون پر بھی، یعنی نیزل ساؤنڈ کے ساتھ ہم اس کو پڑھیں گے۔ برحمت منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود ناظرین کرام، پروگرام کے اگلے حصے میں اب ہم ان ناظرین کے لیے جو کہ عربی رسم الخط کو پڑھنے میں مشکلات محسوس کرتے ہیں اور انگلش سے زیادہ واقفیت رکھتے ہیں، تو ان کے لیے ہم آپ کی اسکرین پر رومن سلائیڈ بھی دیں گے اور اس کو پڑھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ اس کا اردو اور انگلش ترجمہ بھی آپ سماعت فرمائیں گے۔ تو آئیے ان آیات کو
دوبارہ سے پڑھتے ہیں اور رومن سلائڈ کے ذریعے آپ اس کو صحیح طریقے سے ادا کرنا بھی سیکھ جائیں گے. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ. اگر وقف کریں گے, سانس توڑیں گے تو عامل پڑھا جائے گا, اور وصل کے ساتھ یعنی کنٹینیویشن کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر ہم اس کو عاملوں ملا کر پڑھیں گے. سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب. اور ملا کر پڑھیں تو کاذبوں, ومن ہوا کاذبوں. اور اگر ملا کر ہم اس کو پڑھیں گے تو با کے اوپر دو پیش ہیں اور آگے واو آ رہی ہے, لہذا عربی قاعدے کے مطابق ہم با کو واو میں اس طرح ملائیں گے کہ تشدید ادا ہو جائے اور غنہ بھی اس میں ہوگا. کاذبوں وارتقبوا وارتقبوا إني معكم رقيب. اور برادران ملت, تم اپنی جگہ کام کیے جاؤ, میں اپنی جگہ کام کیے جاتا ہوں. تم کو عن قریب معلوم ہو جائے گا کہ رسوا کرنے والا عذاب کس پر آتا ہے اور جھوٹا کون ہے, اور تم بھی انتظار کرو, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. And O my people, act according to your power. Lo, I too am acting. Ye will soon know on whom there cometh a doom that will abase him, and who it is that lieth. And watch. Lo, I am a watcher with you. آیت نمبر 94. وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو تو اپنی رحمت سے بچا لیا, اور جو ظالم تھے ان کو چنگھاڑ نے آ دبوچا تو وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے. And when my command came, we saved Shu'aib and the Muslim with him by showing our mercy. And the roaring noise overtook the unjust. Then they remained lying on their knees in their homes at morning. آیت نمبر 95. كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا أَلَا بُعْدًا لِّمَدْيَنَ
كما بعدت ثمود. گویا ان میں کبھی بسے ہی نہ تھے، سن رکھو کہ مدین پر ویسی ہی پھٹکار ہے جیسی سمود پر پھٹکار تھی. As they had never dwelt there, who be away مدین just as سمود were removed far away. ناظرین کرام، اب تک آپ نے قرآن مجید فرقان حمید سورہ ہود کی آیت نمبر 93-95 کی صحیح مخارج اور ادائیگی کے ساتھ تلاوت کرنا سیکھا. قرآن مجید فرقان حمید جہاں پر صحیح تلاوت کرنا ضروری ہے، وہیں پر قرآن کو سمجھنا بھی اتنا ہی ضروری ہوا کرتا ہے. رب ذوالجلال قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب، کہ اے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر ایسی کتاب کو نازل کیا ہے جس میں صاحبان عقل و دانش کے لیے غور و فکر کرنے کا مقام ہے اور ان کو اس سے نصیحت پذیر ہونا چاہیے. تو آئیے، رب ذوالجلال کا حکم ہے، وہ عقل والوں کو حکم دے رہا ہے کہ اس قرآن کو سمجھیں، اس کے معنی، اس کے مفاہیم اور مطالب کو سمجھنے کی کوشش کی جائے. اور رب تنبیہ بھی فرماتا ہے کہ ام علی قلوب اقفالها افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کہ لوگوں تمہیں کیا ہوا جاتا ہے کہ تم قرآن پر غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ کیا تمہارے قلب پر قفل پڑ چکے ہیں؟ تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کو سمجھنا بھی اتنا ہی ضروری ہوا کرتا ہے. تو آئیے، یہ آیات جو تلاوت کی گئیں، تلاوت کرنا ہم نے سیکھا، تو یہ بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان آیات میں رب ذوالجلال کیا حکم عطا فرما رہا ہے، ان آیات سے ہمیں کیا نالج دی جا رہی ہے، کیا ایڈوائس کی جا رہی ہے، اور ہمیں ان سے کیا میسیجز دیے جا رہے ہیں. قرآن کی ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی حضرت شعیب علیہ السلام، جن کو خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے، رب ذوالجلال ان کا واقعہ ارشاد فرما رہا ہے کہ شعیب علیہ السلام اپنی قوم کو تبلیغ کیا کرتے تھے، اللہ کی وحدانیت، اس کی یکتائی، اس کی توحید کی طرف بلایا کرتے تھے، لیکن شعیب علیہ السلام کی قوم کے لوگ شرک کے دلدل میں غرق ہو چکے تھے. وہ ناپ تول میں بے ایمانی کیا کرتے تھے، کمی بیشی کیا کرتے تھے، اور ہر قسم کی خرافات ان میں رواج کر چکی تھی. اب وہ ان سے لذتیں محسوس کیا کرتے تھے. چنانچہ شعیب جب انہیں سمجھایا کرتے تھے تو وہ ان کی بات کو سمجھنے سے فرار اختیار کیا کرتے تھے، اور جب شعیب علیہ السلام مستقل مزاجی کے ساتھ واعظ فرمایا کرتے تھے تو پھر انہوں نے کہا کہ اے شعیب، اگر تمہارا کنبہ، تمہارا خاندان یہ زیادہ طاقتور نہ ہوتا تو ہم یقیناً تمہیں مزہ چکھاتے، ہم بھی تمہارے خلاف حربیں استعمال کرتے. شعیب علیہ السلام نے جب ان کا یہ جواب سنا تو انہوں نے کہا کہ اے قوم، بڑا افسوس ہے تم پر، تمہاری سوچ پر، تمہاری عقل پر. تم میرے کنبے کی طاقت سے تو خائف ہو، میرے خاندان کی طاقت کو تو تم جانتے ہو، لیکن وہ رب ذوالجلال جو تمام طاقتوں کا سرچشمہ ہے، تم اس کو پہچاننے سے انکار کر رہے ہو. سن لو، میری طاقت یہ میری اپنی نہیں، بلکہ میری طاقت تو مجھے میرے رب ذوالجلال سے حاصل ہو رہی ہے. چنانچہ شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا، سالہا سال تک یہ خطبات چلتے رہے، لیکن انہوں نے اس پر عمل کرنے، بلکہ اس کو سننے سے بھی انکار کر دیا. تو پھر رب ذوالجلال نے ایک چنگھاڑتی ہوئی آواز کی صورت میں ان پر عذاب نازل کیا، اور بالآخر اس عذاب سے وہ ہلاک و برباد ہو کر رہ گئے. تو ان آیات سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ باطل کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اس کے سامنے ڈٹ جانا چاہیے. یہی حق ہے، یہی حقانیت ہے، اور یہی انبیاء کرام کی سنت ہے. اور دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ جو نبی پر ایمان لے آتے ہیں، نبی کے دامن میں جگہ حاصل کر لیتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالی انہیں عذاب سے بچا لیا کرتا ہے. چنانچہ شعیب علیہ السلام کے فالوورز جو آپ پر ایمان لے آئے تھے، اللہ نے ان کو عذاب سے محفوظ رکھا، اور وہ لوگ جنہوں نے نبی کا انکار کیا، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ہلاک و برباد کیا. اور تیسرا فائدہ یہ معلوم ہوا کہ
اللہ کی تبلیغ کرنا یہ تمام لوگوں پر فرض ہوا کرتی ہے. پچھلی اقوام میں فقط انبیاء پر فرض تھی، لیکن آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ہر فرد پر اللہ تبارک و تعالی نے اسے فرض فرمایا ہے. دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن کی صحیح تلاوت کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ناظرین کرام، ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. کل انشاءاللہ تعالی العزیز نئے سبق کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ حافظ. اقرأ